अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से। उसमें दूसरे लेवल में हमारे कुछ मजीद के अबवाब हैं। उनमें एक बाब है बाब इफ्तिआल, और उसके बाद बाब इफ्तिआल से पहले दो हैं, चौथा और पांचवा और छठा बाब। ये तीन अबवाब हैं, ऐसे हैं कि इनके साथ कुछ कवायद और का इजरा ऐसे होता है कि कुछ अल्फाज में तब्दीलियां आती हैं, और ये मादात के अबवाब भी कहलाते हैं या खास हुरूफ के कवायद कहलाते हैं। यानी कुछ खास हुरूफ हैं जिनके कुछ खास कायदे हैं कि जिनके तहत उनमें कुछ रद्द बदल और तब्दीली की जाती है। कुछ हम कायदे पढ़ चुके हैं, आज हम पढ़ रहे हैं 11 हरफी वाला कायदा। 11 हरफी वाला कायदा कैसे वजूद में आया कि पीछे जो कुछ हुरूफ के बाब इफ्तिआल से मुतालिक हमने कायदे पढ़े हैं, दाल दाल सीन सीन और शीन जा, इस तरह की ये टोटल 11 हरफ बनते हैं। तो जो बाब इफ्तिहाल में आकर कुछ तब्दीलियां पैदा कर रहे थे, उसमें इदगाम हो रहा था, कभी ये रुफ्ता से और कभी ता दाल से और कभी दाल से, और इस तरह क़ा से बदलने के कायदे थे। आज जो कायदा पढ़ रहे हैं वो तमाम उरूज जो बाब इफ्तिहाल में वो अब उनको एक और अंदाज से आज हम पढ़ेंगे। कायदा इसका नाम है 11 हरफी वाला कायदा, इसलिए कि ये 11 हरफों पर मुश्तमिल जो हरूफ हैं उनके मुताल्लिक कायदा है। तो कायदे को एक दफा देखते हैं। कायदा मुताल्लिक है, सबसे पहले इस कायदे के दो हिस्से हैं। 11 हरफी कायदे का पहला हिस्सा ये मुताल्लिक है बाब तफाउल और तफाउल यानी चौथे और पांचवें बाब से, और इसी कायदे का दूसरा हिस्सा वो मुताल्लिक है बाब इफ्तिआल से। तो पहले हम बाब तफाउल और तफाउल के मुताल्लिक जो 11 हरफी कायदा उसको देखते हैं। कहते हैं बाब तफाउल और तफाउल के फा कलमा के मुकाबले में जब ये 11 हरफ में से कोई आ जाए, और कौन कौन से हैं? ता है, सा है, दाल है, जाल है, जा है, सीन है, शीन है, स्वाद है, दाद है, ता है और ज़ा है। इनमें से कोई अरब भी बाब तफाउल या तफाउल के फा कलमा में यानी पहला हरफ इनका हो जाए, में से कोई आए तो ताए तफाउल और तफाउल। देखिए बाब तफाउल और तफाउल में शुरू में एक ता आपको नजर आ रही है दोनों अबवाब में, इसको कहते हैं ताए तफाउल या तफाउल को इस हरफ से बदल कर इसमें इदगाम करना जायज है, जरूरी नहीं है। गोया कि ये ऑप्शनल है, इख्तियारी है, करें तो कर सकते हैं, ना भी करें दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं। तो कायदे की एक दफा फिर मेन हेडलाइन को देख लीजिएगा कि बाब तफाउल और तफाउल चौथा और पांचवा बाब, इनके फा कलमे में इन 11 हरफों में से कोई आ जाए, ता सा दाल दाल जा सीन शीन स्वाद ज़ात क़ा ज़ा, इनमें से कोई भी आ जाए तो बाब इफ्तिआल के ताए तफाउल और तफाउल जो इनकी ता है इनको इन हरूफ से बदल देंगे। अगर ता है तो ता तो खैर वो हो जाएगा, अगर ता है तो इन ता को सा से बदल देंगे, दाल है तो इस ता को दोनों ता को दाल से बदल देंगे, अगर दाल है तो जाल से बदल देंगे। यानी इन ता को इसके बाद जो भी इनमें से हरफ होगा, सीन है तो सीन से ता तब्दील हो जाएगी, शीन से हो जाएगी, स्वाद से हो जाएगी, वात से हो जाएगी, ख्वा से और जा से, इससे बदल देंगे। फिर बदलने के बाद आगे क्या अमल होगा वो तकरीबन हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आज एक मरतबा फिर उसको देख लेंगे। तो फिर वो बाकी इदगाम का कायदा है जो हम बार बार पहले भी पढ़ चुके हैं, उसी के तरीके से उसको अप्लाई करेंगे। जी, तो पहले इसकी एक मिसाल देख लेते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे पास है लफ्ज़ तसाक़ला या तसक़ला, सा क़ाफ लाम उरूफ़ अस्ली आ गए। तो तसाक़ला में ता के बाद सा आ गया, तो उन 11 हरफों में ये सा का शुमार है। लिहाजा अब उस कायदे के तहत इस ता को हम सा से बदल देते हैं। तो जब ता को सा से बदला तो क्या बन गया? ससाक़ला। ता को सा से बदला तो ये बन गया ससाक़ला। अब यहाँ दो हरफ एक तरह के जम हो गए, दो सा आ गए। अब वही मद्दा वाला कायदा यहाँ दो हरफ आ गए, तो अब इसको इदगाम करने के लिए हम पहले हरफ की हरकत को हज़फ कर देंगे। मद्दा का कायदा पढ़ चुके हैं हम, तो अब उस मद्दा के कायदे से पहली सा की हरकत को गायब कर दिया, तो ये बन गया सा काला। पहली सा साकिन है। अब जब पहली सा साकिन है, इसको इदगाम करने के लिए हमने
اس کے حرکت کو ختم کر دیا تو اب مجبوراً ہم کو یہاں الف لانا پڑا. یہ ہم الف لے آئے. اس الف کو حرکت کون سی دیں گے؟ وہ زیر کی دیں گے کیونکہ عین کلمے پر پیش نہیں ہے یہاں. تو یہ بن گیا اثاقلا، اور پھر دو ساتھ ہی پہلی ساکن ہے دوسری متحرک ہے ادغام کر دیا تو یہ بن جاتا ہے اثاقلا. دیکھیں بالکل تبدیل ہو گیا. باب تھا تثاقلا، پھر تا کو سا سے بدل دیا 11 عرفی قاعدے کے تحت کہ جب باب تفاعل اور تفاعل میں فا کلمہ میں ان 11 میں سے کوئی بھی آ جائے تو تا کو اپنے بعد والے حرف سے بدل دیں گے. تو بعد میں سا سا تو تا سا سے بدل گئی، سا کل ہو گیا. اب دو حرف ایک طرح کے آ گئے تو اب مدہ کا قاعدہ یہاں متوجہ ہوا اور وہ لازمی طور پر ہوگا. اب اس کو سا کلا نہیں پڑھ سکتے کیونکہ دو حرف ایک طرح کے آ جائیں تو پھر ہم اس میں دیکھیں گے جہاں تک ممکن ہے مدہ یا یمد دونوں میں سے ایک قاعدہ لگے گا. تو مدہ لگے گا کیونکہ دونوں متحرک ہیں، لہذا پہلی کی حرکت کو ادغام کرنے کے لیے ہم نے لازمی طور پر ساکن کر دیا تو یہ بن گیا ثاقلا. پہلی سا ساکن ہے اور سکون سے پڑھنا عربی لفظ کو یہ ممکن نہیں ہے. پختوں میں ہی سکون سے ابتدا ہو سکتی ہے، باقی کسی زبان میں شاید مشکل ہی ہے. تو شروع میں پھر ہم مجبوراً وہی حمزہ وصلی لائے جو امر میں لاتے تھے، وہ بھی ضرورت کے تحت لاتے تھے، اور یہاں بھی ہم جب مجبور ہوئے تو وہ حمزہ وصلی ضرورت پوری کرنے کے لیے آ جاتا ہے. تو شروع میں لائے اثاقلا، پھر ادغام کر دیا تو یہ بن گیا اثاقلا. دوسری مثال اسی باب سے تطہرا، طہارا سے باب تفاعل پڑھا تو تطہرا. اب تا کے بعد تو آ گئی تو 11 عرفی قاعدے کے تحت، کیونکہ 11 عرفی قاعدے میں یہی ہم نے پڑھا کہ اگر باب تفاعل اور تفاعل میں تا کے بعد جو حرف ان 11 حرف میں سے ہے تو تا کو اسی سے بدل دیں گے، لہذا تا کو تو سے بدل دیا تو یہ بن گیا تطہرا. اب ادغام کرنے کا قاعدہ مدہ کا قاعدہ یہاں متوجہ ہوا. اس نے کہا اچھا دو حرف جمع ہو گئے، فوراً اس نے اپنا کام کر دکھایا اور ادغام کرنے کے لیے پہلی تھوا کی حرکت کو اڑا دیا تو یہ بن گیا طاہرہ. مشکل ہے، پہلا حرف ساکن ہے پڑھ نہیں سکتے، لہذا شروع میں حمزہ وصلیہ لے آئی اور اس کو زیر دی کیونکہ عین کلمے پر پیش نہیں ہے تو بن گیا اطہرا، اور ادغام کر دیا کیونکہ ادغام کرنا لازمی تھا تو یہ بن گیا اطہرا. بالکل تطہرا سے اب بن گیا اطہرا. بالکل پہلی شکل دیکھیں اور آخری شکل دیکھیں، سیکھے میں کتنا بڑا فرق آ گیا. اطہرا، اثاقلا. جی تو یہ اب باب تفاعل سے بھی مثال دیکھ لیں. تطہرا، تطہرا باب تفاعل ہے، چوتھے باب ہے. تا کے بعد تو آ گئی، لہذا کیا کیا اس تا کو تو سے بدلا تو طہرا ہو گیا. باقی سیگا اپنی جگہ پر ہے. اب ادغام کرنے کے لیے دو حرف ایک طرح کے آ گئے، ایک جنس کے اکٹھے آ گئے، لہذا مدہ کا قاعدہ متوجہ. اس نے کہا اچھا دو حرف ایک طرح کے ایک جگہ، لہذا اس نے ادغام کرنے کے لیے پہلا کام اپنا کیا کہ پہلی کی حرکت کو اڑا دی. کیونکہ مدہ کے قاعدے میں ہم پڑھ چکے ہیں مارا را، تو ادغام کرنے کے لیے پہلی را کی حرکت کو ہم نے حذف کیا تھا، حذف حرکت، تو حذف حرکت کر دیا. اب جب حذف حرکت کیا تو اب سکون آ گیا پہلی تھوا پہ، تو شروع میں ہم حمزہ وصلیہ لے آئے. حمزہ وصلیہ آنے کے بعد پھر دونوں میں ادغام کر دیا تو یہ بن گیا اطہرا. یش شق کو وہ اس قاعدے کے تحت بنا تھا. آتے ہیں اس قاعدے کی طرف بھی. تذکرا، تا کے بعد دال 11 حرفوں میں سے ہے دال بھی، لہذا تذکرا کو تا کے بعد دال آ گئی تو 11 عرفی قاعدے کے تحت باب تفاعل اور تفاعل میں اگر تائے افتعال یا تائے تفاعل اور تفاعل کے بعد ان 11 حرفوں میں سے کوئی آ جائے تو یہاں ذال آ گیا، لہذا تا کو ذال سے بدل دیا تو یہ بن گیا ذکرا. ذکرا. اب ذکرا میں دو حرف ایک جگہ ہوا تو مدہ کا قاعدہ اس نے فوراً اپنا کام دکھایا اور دونوں حرفوں میں سے پہلے کو حذف حرکت کر کے دال کی حرکت کو حذف کر دیا. تو ہم مجبور ہوئے کہ پڑھیں کیسے. ہم نے حمزہ وصلیہ کی مدد لی تو شروع میں حمزہ وصلیہ لے آئے زیر کے ساتھ تو بن گیا اذ ذکرا، اور ادغام کر دیا تو اذ ذکرا. یہ زا غلطی سے لکھی گئی ہے، یہ لفظ ہے اذ ذکر. اب پہلے تذکرا اور یہاں اذ ذکرا، یہاں ایک شد ہے اور یہاں دو شد ہو گئی. یہاں شروع میں حمزہ وصلیہ نہیں ہے، یہاں شروع میں حمزہ وصلیہ آ گیا تو صیغے کی شکل اور حالت بدل گئی. امید ہے باب تفاعل کی مثالیں سمجھ میں آ چکی ہوں گی. کچھ مثالیں ہم اپنی طرف سے بھی لکھتے ہیں
اور حروف کے بھی؟ جی تو یہ سوال یہ ہوا کہ اب یہ تطوفا، تا کو جو ہے تو سے بدلا تو یہ بن گیا تطوفا، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ تا کے ساکن کر دیا مدہ کے قاعدے سے تو یہ بن گیا اتطوفا، پھر تا کا تا میں ادغام کر دیا تو اتطوفا بن گیا۔ اب جب مضارع بنائیں گے تو مضارع کے لیے کیا ہے، یہ حمزہ وصلیہ کو ہٹا دیں گے تو اس کی جگہ حروف عطین آپ لیں، آخر میں پیش دے دیں تو بن جائے گا۔ مثال کے طور پر اب اس کی جگہ یہ جو ہے الف، اس کی جگہ مضارع کی علامت آ جائے گی اور اس کی جگہ پیش آ جائے گی تو یہ مضارع بن جائے گا۔ دیکھیں یطوفو، یطوفو۔ دیکھیں قرآن مجید میں ایک لفظ ہم نے پڑھا تھا تشققو، اس میں لفظ کیا تھا؟ تشققو، تشققو تھا۔ اب یہ باب تفاعل ہے تو تا کے بعد شین آ گئی تو اب تا افتعال کو ہم نے شین سے بدل دیا تو یہ بن گیا تھا ششققو، ششققو، ایک شین، یہ دوسری شین، اور یہ پہلی شین جو تا سے بدل کر آئی ہے، دوسری شین اس کی اپنی، اور یہ کاف ہے کہ باب تفاعل ہے تشققا، نہیں ماضی ہے نا، تشققا تو ششققا بن گیا۔ اب اس شین کو یہ جو تا سے بدل کر آئی ہے اس کو ساکن کر دیا، اس کی حرکت کو ہم نے یہاں سے اڑا دیا تو یہ بن گیا ایک منٹ، یہ لفظ غلط ہو گیا، یہ شین جو ہے ایک اور یہ دوسری شین، اس کے بعد قاف اور یہ دو قاف ہو گئے، یہ شین ساکن ہو گئی اور یہ شین پر زبر ہے اور یہ قاف ہے، کیونکہ اس کو روفے سے شین قاف قاف ہے۔ اب یہ شروع میں حمزہ وصلیہ لے آئے تو یہ بن گیا اشققو، اشققو، اور علامت مضارع لگائی تو یہ بن گیا یشققو، یشققو۔ یہ اوپر والے دونوں لفظ ہیں، یہاں زبر ہے، مجھ سے غلطی سے وہ پیش ہو گئی کیونکہ ذہن میں سیگا قرآن مجید والا جو مضارع کا وہ رکھا تو اس لیے دے دی۔ ہاں جب مضارع ہے نیچے یہ اب یہاں یہ جو ہے پیش ہو جائے گی کیونکہ یہ مضارع کا سیگا ہے۔ سب سے پہلا کام جو کریں گے ہم تدارسا میں تا کے بعد کون سا حرف ہے؟ دال ہے، تو یہ 11 حرفوں میں سے لہذا تائے تفاعل کو اس کو ہم جو ہے تا کو اب دال سے بدلیں گے کیونکہ اس کے بعد دال ہے تو کیا ہو جائے گا یہ ددارسا، ددارسا، اور اس پر زبر ہے تدارتم میں، یہاں پر بھی تا کے بعد دال ہے تو تا کو کیا کریں گے دال سے بدل دیں گے تو یہ بھی کیا بن جائے گا ددارتم، ددارتم، تدارتم، یہ حمزہ ہے تدارتم۔ اب دونوں جگہوں میں دال موجود ہے، شروع میں یہاں پر بھی دال ہے، یہاں پر بھی دال ہے، اور یہ دو دالیں جمع ہو گئی، یہاں بھی دو دالیں جمع ہو گئی۔ اب یہاں قاعدہ کون سا لگے گا مدہ کا، کہ جب بھی دو حرف ایک جنس کے جمع ہو جائیں تو وہ ادغام کرنے کے لیے تشدید دینے کے لیے متوجہ ہو جاتے ہیں اور اس کے لیے وہ اپنا فنکشن
का इस्तेमाल करेगा, और वो है कि जब दोनों हरफ मुतारिक हो और उनसे पहले कोई हरफ ना हो या साकिन ना हो तो फिर पहली की हरकत को हज़फ कर दिया जाता है। लिहाजा हम यहाँ अब क्या करेंगे कि पहले हरफ की हरकत को हज़फ कर देंगे, और पहला हरफ हमारे पास कौन सा है, वो है दाल। दाल। जी दाल। तो इसकी हरकत को हम यहाँ से इन दोनों जगहों से हज़फ कर देंगे। तो जब इनकी हरकत को हज़फ किया, ये साकिन हो गए, तो अब हम इसको लिखेंगे तो ये दाल साकिन है, और उसके बाद दूसरी दाल मुतहर्रिक है, उसके बाद अलिफ, उसके बाद रा, उसके बाद सीन। अब हमारे पास यहाँ पर भी ऐसे ही है, पहली दाल साकिन हो गई, दूसरी दाल पर जबर है, दूसरी दाल है, और उसके बाद रा, और उसके बाद हमजा और तामीम। अब देखें दाल जब साकिन है तो हमारे पास कोई दूसरा और रास्ता नहीं है, हम क्या करेंगे, लाएंगे। हम शुरू में हमजा वस्तिया लाएंगे, पहले नंबर पे हमजा वस्तिया लाया। हमजा वस्तिया लाने के बाद इसको जेर दी, कसरी की हरकत दी, क्योंकि पेश ना हो तो जेर ही जेर लाजमी है। अब उसके बाद अगला फंक्शन हमारे पास एक ही है कि दाल का दाल में इदगाम करना, क्योंकि दो हरफ एक तरह के एक जिन्स के वाक़या, पहला साकिन है दूसरा मुतारिक है, लिहाजा ये बन जाएगा इद्दारसा, इद्दारसा, और ये बन गया इद्दारतुम। ये पूरा है। तो ये हो गए इसमें बाबे तफाउल या तफाउल दोनों में सेम। जी अभी आ जाते हैं 11 हरफी कायदे की दूसरे हिस्से की तरफ, और इसका दूसरा हिस्सा जो है वो मुताल्लिक है बाबे इफ्तिआल के आइन कलमे से। देखिए 11 हरफी के कायदे का पहला हिस्सा वो बाबे तफाउल और तफाउल के फा कलमे से मुताल्लिक था, और जब यही कायदा 11 हरफी बाब इफ्तिआल की तरफ आता है तो फिर इसके आइन कलमे की तरफ आ जाता है, फा कलमे की तरफ नहीं आता, क्योंकि फा कलमे के मुतालिक तो इसकी जितनी भी शक्लें थी वो हम पहले पढ़ चुके हैं, वो सीन शीन जा सा उन कायदों में, दाल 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 के कायदों में। लेकिन अब जो 11 हरफी का दूसरा कायदा है, ये जिस तरह बाब तफाउल और तफाउल को फा कलमे से मुतालिक थे, बाब इफ्तिआल के फा कलमे से नहीं, अब उसके आइन कलमे की तरफ जा रहे हैं। देखिएगा 11 हरफी कायदे का ऐसा दूसरा है कि बाब इफ्तिआल के आइन कलमे के मुकाबले में, यानी आइन कलमा में जब इन 11 हरफों में से कोई एक आ जाए, ता ता दाल दाल जा सीन शीन स्वाद दाद ता दा में से कोई अरबी आ जाए, तो ता इफ्तिआल को, ये जो इफ्तिआल की दरमियान में पहले के फा कलमे के बाद आ रही है ता, तो ता इफ्तिआल को इन हुरूफ से बदल कर इदगाम करना जायज हो जाता है। तरीका वही है जैसे बाब तफाउल और तफाउल में किया, लेकिन वहां फा कलमा था, यहाँ बाब इफ्तिआल में आइन कलमा है, तो ता इफ्तिआल को आइन कलमे से बदल करके फिर उसमें हम दोनों ऑप्शन कर सकते हैं, नकले हरकत भी हस्वे हरकत भी, दोनों ऑप्शन करके पढ़ सकते हैं। देखिएगा मिसाल में, अब देखें लफ्ज खसमा, खा सौद मीम बाब इफ्तिआल में ले गए तो ये बन गया इख्तसमा, इख्तसमा। अब बाब इफ्तिआल के फा कलमा खा है और आइन कलमा स्वाद है, और 11 हरफी कायदा ही इसका दूसरा सही है कि बाब इफ्तिआल के आइन कलमा में जब इन 11 हरफों में से कोई एक आ जाए तो ता इफ्तिआल को इस हरफ से बदल देंगे। इसका मतलब ये कि ता के बाद क्या है, स्वाद है, तो लिहाजा ता को किससे बदल देंगे हम, स्वाद से। जी तो तब्दील कीजिएगा, इख्तसमा बाब इफ्तिआल के आइन कलमे में स्वाद है, लिहाजा ताए इफ्तिआल को ये स्वाद से बदल दे, तो ये बन गया इख्तसमा, क्योंकि या ता पर जबर थी तो स्वाद पर भी जबर रहेगी। अच्छा तो अब ये दो हरफ एक तरह के एक जगह जमा हो गए तो अब क्या होगा, अब मद्दा का कायदा नहीं यमुद्दो का कायदा आएगा, क्योंकि यमुद्दो के कायदे के लिए कि जब दो हरफ मुतारिक एक तरह के आ जाए तो उससे पहले वाले को देखेंगे, अगर वो साकिन हो तो फिर इस पहले हरफ की हरकत को उठाकर खा को दे देंगे, तो
تو لہٰذا دونوں سواد متحرک تھے، ان سے پہلے خاص ساکن تھا، لہٰذا یمدو کے قاعدے کی تحت اس سواد کی حرکت کو اٹھا کر خا کو دے دیا. ٹھیک ہے، دے دیا. اب تو یہ بن گیا اے خس سا ما. اے جب سواد کو آ گئی تو اے خس سا ما، یہ سواد ساکن ہو گیا، خا پر حرکت آ گئی اور پھر ہم نے ادغام کر دیا تو اخصما بن گیا. اچھا اخصما بن گیا تو خا پر تو حرکت آ گئی. ٹھیک ہے، اس کے شروع میں جو یہ تھا حمزہ وصلیہ ہے، اور حمزہ وصلیہ تو جب تک ضرورت ہوتی ہے تو ہوتا ہے. یہ اس وقت تھا کہ جب خا ساکن تھی تو ہم نے ضرورت کے تحت لایا ہوا تھا، لہذا جب خا پر حرکت آ گئی تو اس حمزہ کی ضرورت باقی نہیں رہی. اس نے کہا میری اب یہاں کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے، لہذا میں اپنے گھر چلتا ہوں. یہ چلا گیا. تو اس کے بعد ہم نے لفظ پڑھا خصما، اور بالکل یہ باب افتعال کی ماضی کا صیغہ اور باب تفعیل کا ماضی کا صیغہ بالکل سیم ہو گئے، کوئی فرق نہیں، ایک بار برابر بھی. وہ بھی صرف ہے، یہ بھی خصما ہے. آ جاتے ہیں دوسری مثال کی طرف. اک تا ضاما. اب دیکھیں باب افتعال ہے، کاف فا کلمہ ہے، اس کے بعد تا افتعال ہے، اس کے بعد ضا آ گیا، اور ضا 11 حرفوں میں سے موجود ہے ضا کے، تو یہ بن گیا ایک تا ضاما. اب باب افتعال کے فا عین کلمے میں جب ضا ہے تو تا کو ضا سے بدل دیا، تو ہم نے پڑھا ایک او ایک ضا ضاما، دو ضا آ گئے، اور اس سے پہلے حرف ساکن ہے، دونوں متحرک، دو حرف ایک طرح کے آگے، لہذا یمدو کا قاعدہ جس میں نقل حرکت ہوتی ہے، پہلی ضا کی حرکت کو کاف کو دے دیا، تو یہ بن گیا اکذما اکذما. اب یہ حمزہ وصلیہ تھا، یہ آیا تھا کاف کے ساکن ہونے کی وجہ سے، اب تو کاف پر حرکت آ گئی، اس کی ضرورت نہیں رہی، اس کو لے گئے فارغ کر دیا، تو یہ بن گیا کذما. جی تو یہ قاعدہ تھا 11 حرفی کا. دوسرا کہ باب افتعال کے عین کلمے میں اگر ان حروف میں سے کوئی آ جائے تو تا افتعال کو بدل دیں گے. جی یہ کہ باب افتعال کا حمزہ ہے، یہ کہتے ہیں حمزہ وصلیہ نہیں. اچھا اس بات کو بڑی اچھا سوال یہاں اٹھایا گیا ہے. باب افتعال، باب افتعال، باب انفعال، باب استفعال، یہ 3 باب جو 8 ابواب میں ہم نے پڑھے تھے، ان تینوں کے شروع میں جو حمزہ آتا ہے یہ حمزہ وصلیہ ہے، یہ ضرورت کے تحت آیا ہے، کیونکہ ان کے اصل جو حروف تھے پہلے ساکن تھے. ذہن میں رکھیے گا ان کو کہتے ہیں بہمزۃ الوصل. 3 ابواب ہیں. پہلا باب ہم نے باب فعال پڑھا، دوسرا تفعیل پڑھا، تیسرا مفعلہ، ان میں کوئی الف نہیں ہے. چوتھا باب تفاعل پڑھا اور تفاعل پڑھا، پانچواں تفاعل پڑھا، ان میں کوئی الف نہیں تھا، الا یہ کہ قاعدہ لگے تو وہ ضرورت کے تحت آتا ہے. لیکن چھٹا، ساتواں، آٹھواں باب یہ تینوں کی تینوں، باب افتعال، باب انفعال اور باب استفعال، ان تینوں کے شروع میں جو حمزہ ہوتا ہے وہ حمزہ وصلیہ ہوتا ہے، وہ ضرورت کے تحت لایا ہوا ہے. اگرچہ جب ہم چیپٹر پڑھتے ہیں تو وہاں موجود ہوتا ہے، اسی لیے جب یہ حمزہ، یہ اب کہیں بھی آپ پڑھیں قرآن مجید میں دیکھیں، جب یہ درمیان میں آگے ماضی کا صیغہ ہوگا تو وہ حمزہ پڑھا نہیں جائے گا، پیچھے والے لفظ کو ملا کر پڑھ دیں گے اس طرح. وجتنبو اجتنبا یجتنبو اجتنب اجتنبا، تو وجتنبو خیر وہ تو امر کا صیغہ ہے، لیکن اگر ماضی کا بھی کہیں ہوگا تو وہاں پر یہ حمزہ گر جائے گا، کیونکہ حمزہ وصلیہ تینوں ابواب کا. اب اگر کوئی سوال ہے تو آپ مزید سوال کر سکتے ہیں. اب یہ خصمہ اور باب تفعیل کا ماضی بالکل ایک ہو گئے، تو اگرچہ قاعدہ عمومی طور پر لگا ماضی مضارع امر پوری کردان کے لیے لگا، لیکن جہاں جن صیغوں میں زیادہ مشابہت آتی ہے وہ جوازی ابواب کے وہ صیغے جو ہے جو اصل باب ہوتا ہے ان پر ان کا استعمال نہیں ہوتا یا نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. جیسے یہ خصمہ کی ماضی بالکل جو ہے صرف کی طرح ہو گئی، لیکن ماضی کا استعمال اس کا بہت کم ملے گا. ہاں مضارع کا استعمال ہوگا، امر کا ہوگا، نہیں کا ہوگا قاعدے لگنے کے بعد، اور ان کی جو ہے باب تفعیل کے ساتھ مشابہت اتنی زیادہ نہیں ہوتی. اچھا اختصام میں اب ہم نے ایک صورت کی ہے نقل حرکت،
تو ان میں ہم نقل حرکت اور عصف حرکت دونوں طریقے کر سکتے ہیں. تو دونوں صورتوں میں سیغے کی شکل بدل جائے گی. جب ابھی تک ہم نے پڑھا تھا وہ نقل حرکت تھا کہ جب اختصم کے بعد جب ہم نے سیغے کو کیا تو یہ پھر اس کے بعد یہ بن گیا اختصم. اب ایک آپشن تو پہلے یہ تھا کہ اس کی حرکت کو نقل کر کے ہم نے ماقبل کو دیا کہ یہاں سے اس حرکت کو اٹھایا اور خواہ کو دے دیا. لیکن اب دوسری صورت یہ کہ ہم حرکت کو نقل نہیں کرتے بلکہ ہم اس کی حرکت کو حذف کرتے ہیں. تو لہٰذا اس حرکت کو حذف کر دیں گے تو ہمارے پاس کیا بچے گا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس حرکت کو ہم نے حذف کر دیا. حذف کرنے کے بعد یہ صاد بھی ساکن ہو گیا. اب یہ دو ساکن ہو گئے ہمارے پاس, ایک خواہ اور دوسرا صاد. اب جب دو ساکن ہمارے پاس جمع ہو گئے تو اب ہمارے پاس قاعدہ ایک اور ہے کہ جب بھی دو ساکن جمع ہو جائیں تو ان میں سے پہلے کو کسر کی حرکت دی جاتی ہے, اور قاعدہ اذا حرک بالکسر, اور اس کا قاعدہ قل الحق میں ہم نے اس کو استعمال کیا. قل کے اندر لام بھی ساکن تھی, الف لام بھی ساکن تھا, تو ہم نے ملا کر جب پڑھا تو قل الحق. اور بھی بہت سی جگہوں میں قرآن مجید میں ہم اس قاعدے کو اپلائی کرتے ہیں کہ جب دو ساکن اکٹھے جمع ہو جائیں تو پہلے ساکن کو ہم کسر کی حرکت بھی دیتے ہیں. لہٰذا اس کے تحت ہم نے خواہ کو جو ہے کسر کی حرکت دے دی, اور جب اس کو خواہ کو کسر کی حرکت دے دی تو اب یہ جو حمزہ ہے اس کی ضرورت نہیں رہی, اس کو لہٰذا حذف کر دیا. اب یہ بن گیا خصما. کیونکہ خواہ کو ہم نے کسر کی حرکت دی, یہ صاد ساکن ہے اور اس پر حرکت ہے, اور یہ بھی خصما, اور ادغام کیا تو یہ بن گیا خصما. جی, تو خصما بھی پڑھ سکتے ہیں, خصما بھی پڑھ سکتے ہیں, دونوں طرح. اب آتے ہیں مضارع کی طرف کہ مضارع میں یہ کیا بنے گا. جزاک اللہ. اچھا, یہ بات دیکھیے گا کہ ویسے ہمارے ہاں پہلے جو قاعدہ پڑھ چکے ہیں مدہ یا مدوں کا, تو مدہ کے قاعدے کے لیے تو یہ تھا کہ دونوں متحرک ہو اور ان سے پہلے والا عربی متحرک ہو یا ہو ہی نہیں, تو مدہ کا قاعدہ لگے گا. اور اگر اس کے پہلے ساکن ہو, جیسے کہ ہمارے یہاں خاص ساکن موجود ہے یہ, تو اب اس کے مطابق یہاں صرف یمدو کا قاعدہ لگنا چاہیے, مدہ کا نہیں لگنا چاہیے. لیکن باب افتعال کے اندر استثناء ہے, یہ ایکسپشنل کیس ہے کہ اس میں وہ کہتے ہیں کہ دیکھو آپ کے پاس یہ دو حرف ہیں, یہ دو حرف ہیں, مثال کے طور پر اختصم, ایک ہے یہ. اب اس کو غور سے دیکھیے گا, اب یہ دو حرف ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان دو حرفوں میں آپ کو دونوں قاعدے مدہ کا لگائیں یا یمدو کا لگائیں, دونوں طرح. تو مدہ کا لگائیں گے تو اس حرکت کو ہم نقل کریں گے, تو اس صورت میں یہ حرکت یہاں سے منتقل ہو کر یا خواہ پر آ جائے گی اور پھر یہ خصم بن جائے گا. دوسری صورت یہ ہے کہ ہم اس میں عصف حرکت کریں, منتقل نہ کریں, تو اس صورت میں یہ پھر خواہ بھی ساکن ہو جائے گا, یہ صاد بھی ساکن ہو جائے گا, اور یہ دوسرا صاد بھی. تو گویا کہ یہ بھی ساکن اور ان دونوں پر زبر. اب جب یہ دونوں ساکن ہو گئے, یہ تو دو ساکن ہو گئے. اب دونوں ساکنین کو پڑھنا تو مشکل تھا, لہذا پھر قاعدہ ایک اور آیا کہ جب بھی دو حرف ایسے ساکن آ جائیں تو قاعدہ یہ کہ پہلے کو حرکت کسرے کی دے دی جائے. تو اس کو ہم نے کسرے کی حرکت دے دی, تو یہ بن گیا خصما. تو اب گویا کہ ہمارے پاس دو صورتیں بنی, ایک خصما بنا, خصما, اور ایک بنا خصما. اگر ہم نقل حرکت کریں تو پھر یہ والی شکل ہے, اور اگر ہم عصف حرکت کریں تو پھر یہ والی شکل ہے. نقل حرکت کی صورت میں خصم ہوگا, عصف حرکت کی صورت میں خصما ہوگا. اور معنی سے نہیں بدلیں گے, دیکھیں معنی میں کوئی فرق نہیں ہوگا, معنی وہی ہے, جو اختصم کا جو معنی وہی ہے,
खस्सम का भी वही माना है, खिस्सम का भी माना है, इनसे सिर्फ लफ्जी तब्दीली होती है, माना में कोई तब्दीली नहीं होती जी। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यख्तसिमूना, ये बाब इफ्तिआल है ताए तो इस्तेआल को और लेकर स्वाद आएंगे। से बदल जी देंगे। ता हटा सबसे के एक स्वाद और लगाएंगे, ता को स्वाद से बदल देंगे। बिल्कुल जी। बदल दिया, तो क्या बन गया ये, यक्ससिमूना यख्तसिमूना, सिर्फ ता को स्वाद से बदला है और कोई भी हमने काम नहीं किया। यख्तसिमूना, यख्तसिमूना था तो यख्तसिमूना हो गया। अब हम इस पे दोनों तरीके, नकले हरकत भी करेंगे, हस्वे हरकत भी करेंगे। तो पहले नकले हरकत करते हैं, तो क्या होगा, यखस्सिमूना, ता यकिस्सिमूना को दबेंगे क्या बन जाएगा, यखस्सिमूना, ठीक ये बन गया यखस्सिमूना, और फिर इदगाम कर दिया तो ये बन गया यखस्सिमूना, यखस्सिमूना। ठीक हो गया। ये कौन सी सूरत हुई है, नकले हरकत, हमने स्वाद की हरकत को नकल करके खा को दिया है। दूसरी सूरत, अगर इसकी हरकत को हज़फ कर दें यहीं पर, तो ये क्या बन जाएगा, यखस्सिमूना, ये या है, ये खा भी साकिन है, ये स्वाद भी साकिन हो गया, और इसके नीचे जेर है और इसके नीचे पेश, और ये बन गया। अब हम पढ़ ही नहीं सकते। यखस्सिमूना, अब क्या हो गया, दो अरब जो मुतहर्रिक एक जगह आ गए, इनमें से ये दोनों, तो इनमें से पहले को क्या करेंगे, कसरी की हरकत दे देंगे। तो क्या बन गया ये, वॉल्यूम साहब ये दोबारा बता दें शुरू से, समझ में नहीं आया। देखें ये तो है ना यखस्सिमूना, ये तो समझ में आ गया ना, यखस्सिमूना। इधर तो हमने नकले हरकत की थी कि इस हरकत को उठाकर इधर दे दिया, तो यखस्सिमूना बन गया। यहाँ हमने खा की हरकत को साकिन कर दिया, स्वाद की जी ठीक है, हरकत कर दिया ना, तो खा भी साकिन हो गया, स्वाद भी साकिन हो गया, दोनों साकिन हो गए जी। तो अब अगला कायदा हमने लगाया कि हुर्रे का बिलका, जब दो साकिन एक जगह जमा आ जाए तो उनमें से पहले को हरकत कसरे की देंगे। तो अब खा को कसरे की हरकत जी दें, ठीक है, क्या बन गया, या खिस्सिमूना, और इदगाम कर दिया तो ये बन गया या खिस्सिमूना। ठीक है, जी। ये इसकी मुजारे में ये सूरत बनी है। तो अब मुजारे में भी हमने दो सूरतें पढ़ी, यखस्सिमूना, एक में जो है खा पर जो है जबर पड़ी, और दूसरे में अब ये दो सूरतें हमारे पास आ गई फाइनली। एक है यखस्सिमूना, खा पर जबर है, और दूसरी है यखिस्सिमूना। ये जो आप कायदा बता रहे हैं, इज़ा हुर्रे का फिल कसर, बिलकस, देखें इज़ा हुर्रे का, इज़ा हुर्रे का, जब आप हरकत देंगे दो अरब साकिन हो जाएं, हुर्रे का बिलकस, हुर्रे का बिल कसर, बिलकस, ये लाम के साथ है, इधर लाम भी है, ये अलिफ भी है, बिलकस। इधर हुर्रे का बिलकस, जब भी आपको कहीं जरूरत पड़ जाए कि आपने हरकत देनी है तो कसर की हरकत देंगे। ठीक।